चार लाख लाए ना हाल एंड मंसूर अली शाह साहब, अभी किसी को समझ में नहीं आएगी, इसीलिए इस मुल्क में तब्दीली नहीं आती, इसीलिए 1.5 साल से इनके लीडर जेल में हैं और 10 लाख इंसानों को जान देनी पड़ेगी। ये मदद कर रहे हैं उन कुव्वतों की जो इस मुल्क में टोटल आमरीत ला रहे हैं। मुझे लग रहा है कि हमारे चीफ जस्टिस थोड़े से इस वक्त तनकीद का शिकार हुए हैं हर तरफ से, प्रोफेशनली भी पर्सनली भी। और वो एक इंसिडेंट जो कल आपने भी देखा होगा, हमने भी देखा है सोशल मीडिया पे, इस तरह आपको लग रहा है कि उनको लेफ्ट राइट हर तरफ से अटैक किया जा रहा है और इसकी जो रीजंस हैं वो जस्टिफाइड हैं, चाहे वो प्रोफेशनली हो, पर्सनली हो, किसी भी हिसाब से हो? भी जस्टिफाइड तो किसी भी सूरत नहीं है, लेकिन उससे ज़्यादा आप इस वाक़े को एक मखसूस उसमें देखिए। ये वाक़या जो है, इंसिडेंट एक्चुअली होता है 11 अगस्त को। वीडियो जो है ये वायरल होती है ये परसों रात, ठीक, 11 अगस्त की वीडियो जी। ये वाक़या 11 अगस्त को हुआ है, इससे पहले भी ये वीडियो आई थी। सर मैं एक्चुअली थोड़ा शॉक हो गई थी कि ये वाकई इतनी पुरानी वीडियो है। मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ ये 11 अगस्त की वीडियो है। अब वो उन्होंने जो सख्त कलमात किए हैं मौसूफ ने, वो कलमात कहने का सबब इंतहाई डिफरेंट है कि एक इंतहाई जज्बाती दीनी एतबार से हसास मामले की वजह से जो एक आग भड़काई जा रही थी, एक फ़ैसला आया था, ये रिमार्क्स उस कॉन्टेक्स्ट में है। लेकिन कल जब ये वीडियो वायरल हुई तो आशिकान इमरान ने वालिहाना अंदाज में ये समझा कि ओहो, ये तो हमारी आवाज़ ये है, तो हमारे लिए मौसूफ ने मलामत एज ऑलवेज सर उनको नेशनल हीरो बना दिया, उस बंदे को जिसने ये बात की। नहीं जी, उस बंदे को कैसे बनाया? उस बंदे की शक्ल है उसमें, सिर्फ आवाज़ है। उसके बाद सारे लोग चले गए डोनट खरीदने। सर हर जगह लाइन लगी थी, उनकी बात वेबसाइट क्रैश कर गई। बीबी, उनकी वेबसाइट क्रैश कर गई ना। उसका उस मर्द मुजाहिद को बकौल इनके क्या फ़ायदा हुआ? माल तो किसने कमाया? बिजनेस तुमने रकम किसको दी? उस लड़के को, उस बिजनेस को दी। उस लड़के का मालूम किया है वो है कहाँ, खुद वो कौन है, वो कहाँ से आया, उसका नाम क्या है, उसकी सिर्फ शक्ल ये कैसी बता है? रहा हूँ नाम उसका अवैस है, ठीक, बस। और हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। और भी है, बहुत कुछ कहा जा सकता है, तो लेकिन ये कि मैं क्यों कहूँ, बात ये है कि जिसको फिर खराज पेश करना है तो ये बताओ कि वो लड़का जो एक पसमानदा तरीन इलाके से ताल्लुक़ रखता है, एक गरीब आदमी है और जिसने आपकी दानिश में मर्द मुजाहिद बना होने का मलामत भेजी है, उसको तुम्हारे ऑर्डर्स ने क्या दिया? सारा मुनाफा तो ओनर्स ने लिया ना उस बेकरी के। अब ये तमाम लोग जो वहाँ पे लाइनें लगा कर खड़े थे, सेल्फियाँ ले रहे थे, मेरा सवाल है अगर इस मुल्क में किसी ने दयानतदारी से जर्नलिज्म करना है तो इन मर्दाने मुजाहिद में से कितने अफराद हफ्ते के दिन इमरान खान साहब ने कॉल दिए ना, निकलो घरों से और उड़ा दो इस सिस्टम को और इंश्योर करो कि मंसूर अली शाह साहब ही आइंदा के चीफ जस्टिस हों। ये उन्होंने कॉल दी है ना, आए ये होंगे। सर ये तो घर बैठ के चस्का लेने वाले। और डोनट जो है ये कब से रियासत मदीना का नेशनल फूड हो गया है? नेशनल फूड ऑफ पाकिस्तान तो आई एम प्रीटी श्योर डोनट्स नहीं, तो बिल्कुल यही नहीं हो है। गया ना कि हर बंदा उसको ऑर्डर करके आप अपनी दानिश में इजहार यकजहती कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ मर्दान हक की इतनी कमी है कि कोई बोलता है तो हमें और कोई समझ नहीं आती, हम कहते हैं कि ये जिस दुकान पे ये वाक़या हुआ है उसके मालिक का मुनाफा जो है वो 4 गुना कर दो। सर इतने ये है हमारे यहाँ अक्ल का आलम खिराज तहसीन। और ये शहर है इस्लामाबाद। सर मुझे एक बात बताए, जो लोग जो सोशल मीडिया पर इस वक्त इतने एक्टिव हुए हैं, इतने लोगों ने वहां जाकर डोनट्स खरीद के उसकी तस्वीर शेयर की और खुश हुए कि पता नहीं हम अपनी सोसाइटी को बेहतर बनाने में कितना बड़ा कदम हमने लिया है। इतने छोटे से इंसिडेंट को सर इतना एग्जैजरेट कर देना, ये मतलब यही होता रहता है हर वक्त सर, थोड़ी थोड़ी देर बाद यही होता रहता है। लेकिन मैं आपसे दोबारा कह रहा हूँ ना, अगर इसी तरह के खिलौने दे के बहलाए जाते हैं, इसीलिए इस मुल्क में तब्दीली नहीं आती, इसीलिए 1.5 साल से इनके लीडर जेल में हैं कि कोई और बात किसी की मलामत करे किसी और तनाजुर में। आप समझे, अरे हमारे दिल की बात कही है। और फिर जहां वाक़या होता है उस दुकान के मालिक को जो है वो मुनाफे से भर दो,
اس کی ویب سائٹ کریش کر دو, سر مطلب پھر ڈونٹ کھاؤ اور چس کے لوگ کڈا مزہ آیا. اور سر میمز بناؤ, سپریم کورٹ کی تصویر کے اوپر ڈونٹ کی شکل لگا دو کہ سپریم کورٹ سے بھی زیادہ پاورفل وہ ہے. ہاں تو بناؤ نا, ٹھیک ہے بے ڈونٹ کو. سر دس از نتھنگ بٹ اے جوک. اور منصور علی شاہ صاحب جو ہے, میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے انتہائی خلوص سے کہ وہ نیکسٹ چیف جسٹس ہوں, ہر صورت رین اور شائن, اور کھولیں پھٹک, یوں خود جا کے کہیں اے قائد نو رہا کرو. کیا بات کر رہی ہیں؟ ہم نے دیکھے ہیں بہت, ہم نے ہنگامے محبت کے. یہ 2 نمبری ہے, یہ کوئی جہاد نہیں ہے. سر 2 نمبری تو پروموٹ ہو رہی ہے نا پھر سوشل میڈیا پہ, یہ ٹرینڈز ہیں. تو کیا ہو گیا اس سے, کیا تبدیلی آئی؟ سر تبدیلی یہ آ رہی ہے کہ مزید لوگ انہی چیزوں کو ری انفورس کیے جا رہے ہیں کہ ہاں جی انصاف کا یہی طریقہ ہے, انصاف کا یہی طریقہ ہے. تو ٹھیک ہے, تو اچھا کیا ہمارے ملک میں سارے کا سارا جو ہے وہ تمام لوگ وہ عمران خان کے حامی ہیں؟ ہر آدمی. بی کل کو پوری قوم پہ لعنت بھیجنے والے آصف سعید کھوسا, حیف ہے اس قوم پہ. یاد ہے نا جو لکھی تھی ایک, وہ لاہور میں اپنے گھر سے نکلے, 4 گنڈے مغلو آ جاؤ منڈے, اوے کھوسا اوے کھوسا اوے کھوسا اوے کھوسا, اور وائرل کر دو. پھر سر مطلب اتنا سا ٹوئے یا کھیل اس کے بعد وہ جو مجھے اور آپ کو انصاف بجانے کے جھوٹا 2 نمبر کا آدمی, میں خود پیرا دوں گا ڈیم پہ جائیں, وہ سابق نثار, سابق نثار یا ثاقب نثار ایک ہی بات ہے ویسے. اوے بابا ڈیم کتھے گئی, اوے چولا ڈیم کتھے ہی, تو تے پیرا دینا سی, اوے ڈیم کتھے ہی, ڈونیشنز بھی تو آپ کر سکتے تھے. نہیں ڈیم کتھے ہی, وہ ڈیم آ رہا, وہ جھوٹیا, اس کے بیوی بچے نکلیں گے, وہ پیوک نو کدھر لگایا ہی. تو پھر ٹھیک ہے, اگر گھر گھر یہی ہونا, اسی طرح سول وارز شروع ہوتی ہے. if we are all willing for it, الحمدللہ سارے کے سارے اپنے لیے گھروں میں جو ہے اسلحہ رکھیں, اپنے اپنے گھروں کو 1 کلو میں بدلیں, اور پھر محلے الگ الگ ہوا کریں کہ یہ محلہ پی ٹی آئی والوں کا ہے, یہ ان کے مخالفین کا ہے, یہ پی ایم ایل این کا ہے, یہ پی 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 کا ہے, ہاں یہ این پی کا ہے. یہ ختم کریں پھر, یعنی سٹیز میں اس طرح ڈیوائیڈ کریں. جیسے لبنان میں آپ جائیں, اس وقت آپ یہاں پہ بیٹھیں تو آپ کو لگے گا کہ وہاں بہت برے حالات ہیں. انٹالرنس کا یہ لیول ہو گیا ہے. یہ انٹالرنس بھی نہیں ہے, چسکا فروشی ہے. تو صرف چسکا فروشی کی سیاست ہے یہ, کچھ بھی نہیں ہے. بنیاد رکھی ہے یہ کسی نے اندر کا کمزوری کہ کچھ کرنے کے قابل نہیں. کی بورڈ ویریئر, کی بورڈ جہادسٹ اور کی بورڈ واریئرز, یہ ہے بس. سو یہ سر اسی چیز تک لمیٹڈ ہے بس. یا باقی سڑک پہ اگر آپ وہ 4 نظر آئیں گے, آپ اکیلی جا رہی ہوں گی, بڑی لگی سانوں لا جی, بس ایک نے ویڈیو بنائی السلام علیکم, یہ ہے, آپ کر لیں. اس کے بعد پھر میرے جیسے بندے جو ساری زندگی ہم آزادی اظہار کی جنگ لڑتے رہے, اس کے لیے نوکریاں گنوائیں, ذلتیں کاٹیں, میں کس منہ سے میں کہوں گا یار یہ جو وہ کہا جا رہا جی ڈیجیٹل ٹیررزم اور ہمیں ڈرایا کیا جا رہا ہے. کتنی مرتبہ آپ کے سامنے میں نے کہا کہ بھائی یہ کیا مذاق ہے کہ آج کے دور میں ہم لوگ انٹرنیٹ کی سہولتوں سے محروم ہیں. تو یہ we are heading to a situation like 1947. ابھی کسی کو سمجھ میں نہیں آئے گی, میں مر کھپ جاؤں گا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. کیا 6 اگست 1946 کو یا 3 جولائی 1948 کو لاہور کے مار روڈ پہ گزرتا ہوا کوئی شخص یہ اندازہ کر سکتا تھا کہ کیسے یعنی فسادات ہوں گے, اور 10 لاکھ انسانوں کو جان دینی پڑے گی, خواہ وہ ہندو ہو, مسلم ہو, سکھ ہو, اور جس وسیع پیمانے پر نقل مکانی ہوئی تھی. This is where we are heading. Back to 1947. Sort of نا وہی, یعنی بابا یہ سیریا کے اندر جو ہے یہی ہے نا کہ اگر آپ ایک خاص مزاج کے نہیں ہیں تو پھر آپ جائیں اپنے گھر بار چھوڑ کر. دمشق سے کتنے لوگ نکلے ہیں جو دور دراز کو ترکی میں رہ رہا ہے. This is totally psychological کہ لوگ ایسے لوگوں کو لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ پتہ نہیں چینج لانے میں کتنا بڑا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں. کوئی چینج نہیں, یہ مدد کر رہے ہیں ان قوتوں کی جو اس ملک میں ٹوٹل آمریت لا رہے ہیں. یہ مدد کر رہے ہیں ان لوگوں کی کہ نہیں جی ڈنڈا ہی چلتا ہے یہاں پہ, پاکستان کے لوگ ڈیزرو نہیں کرتے ہیں آزادی اظہار. یہ کھلونے فیس بک یہ سوچ رکھنے والے جو آقا لوگ ہیں, جو اشرافیہ آپ کا, یہ ان کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں.
سر لیکن ایک قوم تو کہتی ہے کہ ہم کسی غلام نہیں ہیں اور نہ ہم غلام بنیں گے. ان کا لیڈر کہتا ہے میں غلام بنا نہیں دوں گا. 5000 سال سے غلام ہیں اور ابھی بھی ہیں. اب وہ نہیں ہے کیا پریزنٹ مومنٹ بھی کیا ہے نہیں ہے لیکن انہیں یہ بات نہیں پتا. ابھی بات سنے میری ٹویٹر بند ہے تو کیا آپ نے بھی کر لیا ہے. وہ بندہ جیل میں ہے. کتنی مرتبہ کتنے لوگ جتنے لوگ گئے ہیں یہ ڈونٹ خریدنے, اتنی ہی تعداد اڈیالہ جیل کے باہر کھڑی رہے. سر وہ بھی رہنے دیں, احتجاج آ رہا ہے اس پہ دیکھ لیتے ہیں. یہ آ رہا ہے نا تو کرو. تو اس طرح کی یہ جو باتیں ہیں نا یہ چسکا فروشی ہے. آہا میم بن گئی, یہ وقتی فضا ہے. اور سیاست نہیں ہو سکتی سر. آپ یقین مانیں یہ خود کو دھوکہ دینے والی بات ہے. اور اس کا مقابلہ کرو آپ وہ عمر کوٹ سندھ جی پسماندہ گاؤں, وہاں پہ کیسے لوگ نکلے کہ بھئی یہ ظلم ہوا ہے, وہ جو ڈاکٹر کو مارا پولیس. آپ نے فرق دیکھا. اور یہ نام نہاد اسلام آباد میں بیٹھ کے سر کیا ہو رہا ہے, پڑھا لکھا ماڈرن, یہ ہمارا بہت پڑھا لکھا ماڈرن شہر ہے جہاں پر اچھے لوگ جن کی فائنینشیل حالات بھی بہتر ہیں, ایکسپوجر والے پڑھے لکھے, ان کا یہ لیول ہے کہ وہ ڈونرز کی شاپ کے باہر جا کے جلد از جلد قاضی فائز عیسیٰ کو ان کی ریٹائرمنٹ کی طرف لے کر جا, ان کی جگہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس ہوں اور اس ملک کو مکمل انصاف ملے. مکمل انصاف. Are you sure, sir? بے 4 لاکھ لائے نا حال منصور علی شاہ صاحب. پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یا اللہ انہیں جلد از جلد تاکہ پاکستان کو مکمل انصاف ملے. آمین.